میں شعرا کے سلسلے سے آخری شعر کو آواز دینے سے پہلے تمام مقررین اور خطبہ حضرات کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جن جن حضرات نے اپنے اپنے مقالے آمادہ کیے ہیں، آرٹیکل آمادہ کیے ہیں یا آمادہ ہو رہے ہیں، تو جلدی آمادہ کر کے اسے ضرور جامع ایمانیہ بنارس کے حوالے کر دیں. انشاءاللہ عنقریب جو یہاں سے رسالہ شائع ہوگا اس میں تمام مقالے شائع کیے جائیں گے. ایک سلوار پڑھ دیں محمد آل محمد پر. آخری شاعر اس پروگرام کے حوالے سے، اس سیمینار کے حوالے سے جنہیں میں دعوت سخن دینا چاہتا ہوں، جناب ریحان بناسی صاحب، ان سے گزارش ہے کو تشریف لائیں. اے در ہے تصور میں ہے الفت، ہے در بھی ہے در ہے تصور میں ہے الفت ہے در بھی، ایمان بھی رکھتا ہوں ایمان کا جوہر بھی، ایمان بھی رکھتا ہوں ہے در کے فضائل سن، زاہد بھی غضنفر بھی، زاہد بھی غضنفر بھی، طاہر بھی مطہر بھی، اطہر بھی مطہر بھی، طاہر بھی مطہر بھی، مسلح بھی مجاہد بھی، سالار بھی رہبر بھی، ساحل بھی سفینہ بھی، پتوار بھی لنگر بھی، ساحل بھی سفینہ بھی، دریائے سخاوت بھی، اخلاص کا پیکر بھی، سب فیض اٹھاتے ہیں، کانٹے بھی گلے تر بھی، سب فیض اٹھاتے ہیں، کانٹے بھی گلے تر بھی، ایمان کا مقدر بھی، عرفاں کا سمندر بھی، عرفاں کا سمندر بھی، قرآن کا محافظ بھی، قرآن کے برابر بھی،